عمران خان نے کیا اچھا کام کیا؟ عمران خان ہر چیز کیا اچھا پاکستان کے لیے ہر چیز کیا ایک بات اس نے قربانی کیا جو امریکہ میں گیا اس نے کیا پڑھا ہے ایک بادشاہ کلمہ نہیں پڑھتا ہے اس نے پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا ہے یہ آپ کے پاس جو پیسے ہیں یہ کہاں سے آئے ہیں یہ میں چوری کیا ہے چوری کیا ہے بارڈر کے لیے ہاں میں سب بات کرتا ہوں ہمارا ساتھ عوام نہیں کھڑا ہو جاتا ہے نا کبھی چیز نہیں مکے گا عوام کیسے کھڑے ہوں آپ کے ساتھ مطلب کیا کریں عوام کو یہ چیز ضرورت ہے یہ چیز یہ نہیں یہ تو آپ وہاں پہ جیل کے اندر بھی نشہ کرتے تھے جس حالت میں یہ نشئی یا آپ ہیں آپ کو تو پاکستان ختم ہی نظر آئے گا نا جس طرح مجھے حکومت نظر نہیں آ رہی اس طرح آپ کو پاکستان نظر نہیں آ رہا اچھا باہر سے سستا ملتا ہے وہ تو سستا ملتا ہے تو پھر آپ لوگ تو چاہتے ہوں گے کہ جی آپ کو پکڑ کے جیل ڈال دیا جائے جیل میں تو لازم زیادہ ہے جیل کو ختم کرو یہ تو یہ لوگ نہیں جیسے کافروں بتا رہے کافروں سے اچھا ہے لوگ سے پانی پر نہیں چھوڑتا ہے رستے پر نہیں چھوڑتا ہے ملک سے نکلنا چاہتے ہیں کہاں جانا چاہتے ہیں بس یہ لوگ صحیح نہیں ہے لوگ صحیح نہیں ہے یہ لوگ صحیح نہیں ہے سارے لوگ صحیح نہیں ہے یہ کب صحیح نہیں آپ صحیح ہیں آپ تو آپ میں صحیح ہوں لیکن ان لوگوں کو مجھے خراب کر دیا شام سے بعد ایک بجے سے بعد ادھر وہ حکم ادھر ہوتا ہے نا پولیس والا خود یہ چیز لیتا ہے یہ بندہ ہمارا ساتھ لیا جیل میں کتنا پاؤڈر ملتا ہے کتنے ملتے ہیں جیل میں رہے جیل میں رہے آپ جیل میں رہے ہاں جیل میں ملتے ہیں جیل میں پاؤڈر ایس اتنا ملتا ہے اتنا پشاور میں نہیں ملتا ہے کیا کیا ملتا ہے پشاور کی جیل میں پشاور جیل میں ایس ملتا ہے پاؤڈر ملتا ہے ڈانس گولی ملتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین میں مختلف کرداروں سے آپ کو ملا رہا ہوں ایک صاحب میرے ساتھ کھڑے ہیں گریبان آپ کا کھلا ہوا ہے کیا نام ہے کہاں سے ہیں ہمارا نام تو گل خان ہے رہنے والا تو میں پنجاب پہ اسی ہوں پنجاب کے ہیں اور گل خان ہیں آپ پنجاب کے گل خان ہیں ہاں ٹیم اتنے گزار ہے اچھا علاج کیا پٹھان ہیں آپ ہاں تے علاج کیا میں نہیں پنجاب میں پیدا ہوئے ہیں ہاں پنجاب میں پیدا ہوا ہے اچھا قانون اس طرح ادھر جب پاؤڈر اس طرف مکے گئے گا نا جب ہمارا ساتھ عوام نہیں کھڑا ہو جاتا ہے نا کبھی چیز نہیں مکے گا عوام کیسے کھڑے ہوں آپ کے ساتھ مطلب کیا کریں عوام کو یہ چیز ضرورت ہے یہ چیز یہ نہیں یہ اچھا شام سے بعد ایک بجے سے بعد ادھر وہ حکم ادھر ہوتا ہے نا پولیس والا خود یہ چیز لیتا ہے میں ڈرتا نہیں ہوں میں اسے ڈرتا ہوں پاکستان ایک چیز سے بچا ہوا ہمارا جو ماں ہے جو پیان ہے اس سے بچا ہوا اور اس سے بچا ہوا ہے پاکستان اس وجہ سے بچا ہوا جو ہمارا ماں ہے جو ہمارا بہن ہے کہ پاکستانی ہے کہ افغانی ہے اس کے لیے پاکستان بچے اور پاکستان ختم ہے اچھا نہیں ظاہر ہے جس حالت میں یہ نشئی یا آپ ہیں آپ کو تو پاکستان ختم ہی نظر آئے گا نا جس طرح مجھے حکومت نظر نہیں آ رہی اس طرح آپ کو پاکستان نظر نہیں آ رہا جی لیکن کیسے ختم ہو جاتا ہے اگر یہ نہیں لے جاتا ہے اس کا بیٹا لے جاتا ہے اسکول کا بکسا اس کے ساتھ پکڑا ہوتا ہے تم کو کیا پتا اس میں کیا ہے ہاں یہ آپ کے پاس جو پیسے ہیں یہ کہاں سے آئے ہیں یہ میں چوری کیا ہے چوری کیا بارڈر کے لیے ہاں میں سب بات کرتا ہوں یہ کہاں سے چوری کیا یہ جب مجھے پیسے چوری نہیں ہوتے اس کو میں مارتا ہوں ہاں نہیں جیب کاٹی ہے کسی کی نہیں جیب نہیں دکان میں چوری کی ہے کہاں سے سریا پکڑ پڑا ہے وہ جو پلوں کے اوپر وہ سریا ہوتا ہے وہ نہیں یہ میں زمین سے نکالتا ہوں میٹرو نہیں ہے اس کا جگہ ختم ہو گیا اچھا اس سے میں نکالتا ہوں وہ بیچ دیتے ہیں ہاتھ دیکھو ہمارا جب ان پیسوں پہ کیا کریں گے یہ پیسوں پر میں بچا یہ تو توڑا ہے یہ پیسوں پر میں پاؤڈر پیتا ہوں خاصا دار ہم لیتا ہے ادھر جو بدماش ہے وہ ہم لیتا ہے ایک روپیہ ہمارے پاس نہیں چھوڑ دے پہلو کا یہ کرو پر ایک کلو مال نہیں ہے نہ دو کلو مال ہے اتنا مال پڑا ہے نا کروڑوں کروڑ مال پڑا ہوتا ہے آئس اور ہیروئن 100 کلو چرس پکڑ گیا 100 کلو ایک دن میں چھوڑا گیا کیسے کیا وجہ ہے حکومت کتنے میں ادھر پولیس سینٹر نارکاٹکس فورس والے یہ سب پیسے لیتے ہیں سب پیسے لیتے ہیں اگر تو نہیں مانتے نا اگر تم مجھے سے ٹیم رکھو نا
تم کو میں کلا لوں گا تم دیکھو تم تماشا دیکھو. اگلا میٹنگ میں میں ایک بات کیا ہمارا گل خان نامی سبجان سے میں بات کیا اگر دیکھا ہوگا میں کہا ابھی دوسرا جو کالی وردی والا ہے یہ تو وہ کام کرتے ہیں نا چمڑی لاتا ہے. آپ کو کوئی کام آتا ہے؟ ہم ہر چیز کام آتا ہے. ہم بس چیز دعا کرتا ہے نا اور اللہ پاک اس ملک کے بچاؤ ہے نا یہ دعا کرتے ہم اس ملک سے گم جاتا ہے بس بچ جاتا ہے. ہاں اس ملک سے نکلنا چاہتے ہیں؟ ہاں. کہاں جانا چاہتے ہیں؟ بس یہ لوگ صحیح نہیں ہے. لوگ صحیح نہیں ہے؟ یہ لوگ صحیح نہیں ہے. سارے لوگ صحیح نہیں ہیں؟ یہ کم صحیح نہیں ہے. آپ صحیح ہیں؟ آپ تو آپ میں صحیح ہوں لیکن ان لوگوں کو مجھے خراب کر دیا. اچھا ہاں جی. اب آپ ٹھیک ہیں یہ سارے لوگ خراب ہیں؟ خراب کیا ہوئے یہ لوگ یار دوست کا سوچ نہیں کرتا ہے پیسے کا سوچ کرتا ہے. وہ پیسے تو ختم نہیں ہوتا ہے. ہم تم ختم ہو جاتے ہیں پیسے تو ختم نہیں ہوتا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا علاج ہو؟ ہاں. تو آپ کا علاج ہوا نہیں ہے اس سے پہلے؟ ہمارا علاج ماشاء اللہ اللہ پاک بھلا کرے. پشاور کمیشن میں ایک ایک بندہ پر 10-10 لاکھ روپے لگایا ہے لیکن غلطی مجھ سے ہوا ہے. بس پھر ہوٹل پر روٹی کی ہمارے کے لیے بہت خرچے کیا. تو دوبارہ آپ واپس آ گئے؟ دوبارہ واپس یہ گندا لوگ کے ساتھ میں شامل ہو گیا. پھر بس بس گیا. نو ہمارا بچے. نو بچے ہیں؟ نو بچے ہمارا. وہ کدھر ہیں؟ وہ گھر ہے. کیا کرتے ہیں وہ؟ بس کباڑ شباڑ ٹولتے ہیں. کیا کرتے ہیں بتاؤ؟ پڑھتے نہیں ہیں؟ کیا پڑھے گا؟ روٹی نہیں ہے چاہ نہیں ہے. یہ تو یہ لوگ نہیں جیسے کافروں بتا رہے ہیں. کافروں سے اچھا ہے لوگ سے. پانی پر نہیں چھوڑتا ہے رستے پر نہیں چھوڑتا ہے. جا ابھی میں پیسے دیتا ہوں کیلے مجھے دیو میں بیچتا ہوں. اچھا ہاں یہ لوگ پیسے آپ دے رہے تھے کیلے نہیں بیچتے؟ نہیں دیتے. اچھا بالکل نہیں دیتے. ہاں بندہ مر جاتا ہے لوگ کستے ہیں لوگ کستے ہیں. نہیں تو آپ اگر نشہ کرتے ہیں ٹھیک ہے نشے آپ تو ہولیے سے بھی نشے ہی لگتے ہیں نا مثال کے طور پر تو آپ کو لگتا ہے کہ معاشرے میں آپ کی کوئی عزت نہیں ہے آپ کو کوئی مطلب اپنے پیسوں پہ چیز نہیں دیتا ایسا ہی ہے نا؟ یہ جب ہم نے شکر جاتا ہے نا پھر ہمارا دل میں ترس نہیں آتا ہے. جو ہمارا تکلیف ہے نا یہ صحیح ہو جاتا ہے. ہاں پھر یہ اگر پاؤڈر یہ لوگ کیسے ہٹتا ہے اگر سختی ہو جاتا ہے یہ پھر اسکولوں کے مشروم نہیں ہوتا ہے ان پر لیتا ہے زنانے پر لیتا ہے ان چیز پر چیز مکمل آگے آگے ہوتا ہے. نہیں کیسے لیتے ہیں؟ بچوں سے لیتے ہیں آپ؟ بچوں پر لیتا ہے پار کرتا ہے. نہیں مجھے سمجھ نہیں آئی بچوں کے ذریعے یہ اسمگل ہو کے آتے ہیں یہ چیز؟ ہاں جی اس چیز مطلب یہ جو ہیروئن ہے اور آئس ہے بچوں کے ذریعے اور خواتین کے ذریعے آتا ہے یہاں؟ ہاں بالکل خواتین سے پسرا آتا ہے. اور یہ جو جتنے بھی نشے یہاں پہ ہیں یہ جب خریدتے ہیں نشہ تو ادھر ہی خریدتے ہیں؟ یہ ادھر خریدتے ہیں ساقی ہے ادھر. رات کو نہیں رات کو 1 بجے سے بعد رات کو مشین ہوتے ہیں ان کو ساتھ 2 بجے تک 3 بجے تک. ایک دن تم ہمارا ساتھ وعدہ رکھو تم کو میں کپڑے پوڑھ کے پہنوں گا تم کو میں پہراؤں گا تم بولے گا واقعی. مجھے تو اپنی جان بہت عزیز ہے میں تو وہاں پہ تو مجھے وہ پکڑ لیں گے. پکڑ کیسا پکڑے گا؟ وہ تو بہت طاقتور لوگ ہوتے ہیں. طاقت لوگ ہیں نا یہ لوگ ہیں نا. اچھا یہ لوگ کو تو ترس نہیں آتا تم کو تو تمہیں بتا یہ لوگوں کو تو پیسے کی ضرورت ہے بندی کی ضرورت نہیں ہے. یہ بندہ ہمارا ساتھ لیا جیل میں کتنا پاؤڈر ملتا ہے کتنے ملتے ہیں؟ جیل میں رہے جیل میں رہے آپ جیل میں رہے ہاں جیل میں ملتے ہیں جیل میں پاؤڈر ایس اتنا ملتا ہے اتنا پشاور میں نہیں ملتا ہے. پشاور کی جیل میں؟ ہاں. اچھا وہاں کیا کیا ملتا ہے پشاور کی جیل میں؟ پشاور جیل میں ایس ملتا ہے پاؤڈر ملتا ہے ڈانس گولی ملتا ہے ہر چیز ملتا ہے. تو آپ وہاں پہ جیل کے اندر بھی نشہ کرتے تھے؟ ہاں. اچھا باہر سے سستا ملتا ہے؟ وہ تو سستا ملتا ہے. تو پھر آپ لوگ تو چاہتے ہوں گے کہ جی آپ کو پکڑ کے جیل ڈال دیا جائے؟ جیل میں تو لازیاد ہے یہ ان کو ختم کرو. یہ ان کو ایک بات ہے ہمارے ایک بات رکھو اگر ختم کرتے ہو نا ختم کرتے ہو ان کو ایسا کرو تم کو میں بس 20-20-50-50 زیادہ روپے دیتا ہوں. جاس پارو جاس ہمارا ساتھ چپ چپ خبر ہے جاس پارو جار سارا سمندر میں سٹو.
عمران خان سب سا عمران خان نے ایک بات صحیح کیا لوگ بولتے عمران خان خراب ہے لیکن خدا کے قسم میں میں پٹھان ہوں لیکن ایسا بادشاہ نہیں آئے گا اس نے یہ بات کیا دیکھو ہند کو ختم کرو ہند نسل کو خراب کرتا ہے دیکھو اس کو عمران خان نے کیا اچھا کام کیا عمران خان نے ہر چیز کیا پاکستان کے لیے ہر چیز کیا ایک بات اس نے قربانی کیا جو امریکہ میں گیا اس نے کیا پڑھا ہے ایک ایک بادشاہ کلمہ نہیں پڑھتا ہے اس نے پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا ہے ہاں پھر اس نے یہ بات کیا ان کو ختم کرو آندہ جو نسل ہے یہ بچ جائے گا صحیح بات کیا کس کو ختم کرو یہ نشے کو اچھا ہاں مطلب آپ کہتے ہیں ان کو پکڑ کے سمندر بورد کر دیا بورد کر دو اچھا ہاں پاک لیکن چینا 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 کے حساب کرو اس کے ساتھ نہیں تو ان کا علاج ہونا چاہیے کہ ان کو بس مار دینا نہیں کرتا ہے پشاور کمیشن نے اللہ پاک اس کو پلک کیا دس دس لاکھ روپے اس نے لگایا وہ اسے میں جو ویڈیو دکھا گل خان نام ہے وہ اس بہت نیتا تابے دار بند ہے بہت بڑا بند ہے بارہ پلازے ہوٹل ہے اس پر روٹی لیا جو روٹی پوٹی کو کیسے ادھر روٹی کھایا کیسے حساب کیا پھر وہ سارا آگے تو لگے نہیں تو وہ جب آپ کا علاج ہوا تو وہ صحیح نہیں تھا وہ زندگی صحیح نہیں تھی وہ صحیح ہے لیکن مجھے وہ ڈپٹی نہیں ملے وہ ساتھ مجھے نہیں ملے بس اس کو ساتھ چینا کا کام کرو چینا ہاں تا پاؤڈر ختم ہو گیا پاؤڈر سعودی عرب میں بھی سر قلم کر دیتے ہیں ہاں ادھر تو سلم قلم کرتے ہیں نا ان کو چینا کے حساب کرو اور جو بیچنے والا ہے ان کو ایسا نہیں ان کو ٹیم لوڑے جگہ لوڑے کیسا آتا ہے کیسا نہیں آتا ہے ایسا بات ہے تم کو کیا پتہ ہے یہ مشروم ہے اس میں کپڑے اس کو اسکول کا کپڑے ہے تم کو پتہ ہے اسکول کا کپڑے ہے اس میں تم کو کیا پتہ ہے اسکول کا کپڑے ہے اس میں اندر سب چیز ہے اچھا یہ صاحب بھی کچھ بات کرنا آپ کا نام کیا ہے سمیع اللہ کہاں کے ہیں میں یہاں کہاں ہوں اجی گیم سیٹون جو اس سے پہلے اسپتال گئے نا وہ ان کا میں ذرا بدن دکھاتا ہوں ان پر جب آئے نا ان کا بدن صبر ان کا بدن ایسا تھا نا یہ رہ کے ادھر سرمن لگ گئے ادھر الگ رنگ ادھر الگ رنگ پتہ نہیں ان کے ساتھ کیسا حیوانوں جیسے سلوک کیے کہتے دن میں صرف ایک مرتبہ روٹی اچھا اچھا بات تو سنو نا ادھر آؤ ادھر آؤ گولی جگہ وہ بھی گیا ادھر آؤ ذرا میری بات سنو میری بات یہ ہاتھ دکھاؤ ذرا اپنے ہاتھ دکھاؤ ذرا ادھر یہ ناظرین یہ ہاتھ دکھاؤ یہ ہاتھ جو ہیں یہ کتنے دنوں سے نہیں دھلے ہوئے یہ تو یہ میں نے کل دھلے تھے مگر ہم ایسے کام کرتے ہیں نا کہ پھر ایسے ہی ہو جاتے ہیں اچھا کیونکہ یہ گلے ہوتے ہیں پھر مٹی لگتے ہیں پھر گلے ہوتے ہیں پھر مٹی بس گلے اور سب کچھ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا علاج ہو تو علاج تو ان کو دیکھ کے علاج نہیں ابھی چاہتے ہیں مگر گھر میں علاج کروں گا باہر نہیں یہ علاج جو ہے نا یہ اس کے آپ آئس پیتے ہیں کہ ہیروئن پیتے ہیں میں دونوں پیتا ہوں میں مگر یہ غیرت سے ہوتا ہے میرا بھائی تھا 16 سال اس نے پاؤڈر پیا تھا جب اس نے بولے میں نے چھوڑ لیا نہ علاج کیا نہ کچھ کیا نہ کچھ کیا جب بندہ چھوڑتا ہے نا غیرت سے چھوڑے گا آپ کا نام کیا عمر جان کہاں کے میں کوارٹ روڈ کو یہاں پہ کیا کر رہے ہیں یہاں پہ نشے کے لیے آئے تھے نشا کیوں کرتے ہیں بس تکلیف ہوتا ہے نہیں کتنا عرصہ ہو گیا میرا تو 8-10 سال ہو گیا اور یہ کیا ہے بوجھ میں کباب ڈھونڈتا ہوں بس اس میں نشہ بیچ کے پھر نشہ کرتا ہوں اور پھر کہاں سے لیتے ہیں ادھر سے لیتے ہیں مل جاتا ہے ملتا ہے ہاں آسانی سے ملتا ہے آپ کو جگہ معلوم ہے ہاں پولیس کو نہیں معلوم پولیس کو کیوں نہیں معلوم وہ اپنا ماواری لیتا ہے پولیس رشوت لیتا ہے پیسے لیتا ہے وہ اگر چاہے نا ایک پوری بھی نہیں بیچ سکتے اچھا پولیس اگر چاہے تو یہ کاروبار نہیں ہو سکتا ہاں نہیں ہو سکتا خاصہ دار کو بولے نا تو پھر اس دن سختی ہو جاتا ہے تو ہم کو نہیں ملتا ہے ہم ڈھونڈتا ہے لیکن ساقی خانوں تو جب ساقی خانوں میں جب اس کو جہاں پہ منشیا اچھا پھر ساقی خانہ کھلا ہو جاتا ہے اور جب آپ کو نہیں ملتا پھر کیا ہوتا ہے پھر تکلیف ہوتا ہے بس بس یہ کچھ تکلیف نہیں ہے بس یہ جگہ کی تکلیف اس زندگی سے موت اچھا آپ کا علاج ہوا ہے نہیں ہوا چاہتے ہیں آپ کے علاج ہو آپ کا کیوں نہیں چاہتے
علاج ہوتا ہے سب سب جناب ایک بات پہ سب کا اتفاق ہے کہ اس لعنت کو جڑ سے ختم ہونا چاہیے اور یہ کہتے ہیں کہ اگر پولیس چاہے حکومت چاہے ادارے چاہیں تو یہ لعنت ختم ہو سکتی ہے.